बैरिस्टर गौहर ने दीगर साथियों की हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो चेयरमैन है फिलहाल पार्टी की, उन्होंने कहा कि एक मजबूत सियासी पार्टी को टारगेट किया जा रहा है इन सारे वाक़यात से। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जो उनके MNAs हैं उन्होंने कहा उन्हें उठा लिया गया है, हमारे MNAs और MPs को लालच भी दिया जा रहा है। तहरीक इंसाफ ऐसे वाक़यात की पुरजोर मजम्मत करती है, रऊफ हसन की गिरफ्तारी की मजम्मत करते हैं और ये सब कुछ एक पार्टी की कमज़ोरी के लिए हो रहा है। इस सारे वाक़े के ऊपर भी बात करनी है हमने। फिर सोशल मीडिया के हवाले से कुछ जो कानून साजी हो रही है, फिर जुम्मे को एक कॉल दी गई है प्रोटेस्ट की, तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान मूवमेंट जिसका हम हिस्सा तहरीक इंसाफ हुई है, मिली अवामी पार्टी चकज़ई साहब की पार्टी है। तो देखते हैं कि अब ये किस हद तक कामयाब हो पाती है। डी चौक का वंस अगेन नाम जो है वो खबरों में। हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार सलमान आबिद साहब मौजूद हैं स्टूडियोज़ के अंदर, उनसे ज़रा इस पर राय लेते हैं। आबिद साहब थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। सिचुएशन आपके सामने है जी, क्या हो रहा है? देखिए, मैंने पहले भी कहा था कि इमरान खान की जो सियासी मुश्किलात हैं और कानूनी मुश्किलात हैं वो इतनी आसानी से ख़त्म नहीं होगी, क्योंकि दोनों तरफ के लोग जो हैं, इस्टेब्लिशमेंट भी, हुकूमत भी और इमरान खान भी, अपने अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं। इमरान खान कोई कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है, हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान को कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं है। इसकी वजह से एक डेडलॉक आ गया है। अब मसला ये नहीं है कि इमरान खान मुश्किल में है या उनकी पार्टी मुश्किल में है। मेरे नज़दीक तो ये पूरा रियासती निज़ाम इस वक्त मुश्किल में है, क्योंकि उसके नतीजे में जो सियासी निज़ाम है, जो माशी निज़ाम है, जो सिक्योरिटी का निज़ाम है, वो मुतासिर हो रहा है। पूरी पॉलिटिक्स जो है वो अलिफ से लेकर ये तक स्टार्ट होती है इमरान खान से और इमरान खान पे ख़त्म होती है। इसकी वजह यह है कि हम फंस के रह गए हैं। हम आगे बढ़ना चाहते थे लेकिन हम आगे बढ़ नहीं पा रहे। उसमें ना लचक PTI दिखा रही है उस तरह से, और ना लचक जो है एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत दिखा रही है। और हुकूमत तो इसलिए भी नहीं दिखाएगी कि हुकूमत का तो बेनिफिट इसी के अंदर है कि इमरान खान और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान जो टकराव है वो जारी रहे और किसी भी तरीके से इनके दरमियान कोई पैचअप ना हो। इसके नतीजे में जो कुछ हो रहा है इस मुल्क में वो पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। अब आप देखिए ना कि पिछले 2-2.5 साल से कहा जा रहा था कि इकोनॉमिकली हम रिवाइव होंगे। कोई मुल्क है जिसने आपको पैसे दिए और आपने कहा कि पॉलिटिकली रिवाइव होंगे। इस वक्त का जो हुकूमत है वो एक बोझ बना हुआ है। ये जो IPP का जो पूरा कॉन्टेक्स्ट है, इसका जो पंडोरा खुल रहा है, हैरानगी होती है कि जिसने एक यूनिट भी प्रोड्यूस नहीं किया उसको भी कैपेसिटी की पेमेंट जो है, कैपेसिटी की तनाजुर में सैकड़ों अरबों रुपए जा रहे हैं और ये कोई 2100 अरब रुपए है। लेकिन कोई पूछने वाला नहीं है इस रियासती निजाम में। टैक्स किस तरह से लग रहे हैं, हुकूमत कहाँ खड़ी है, उसके अपने अंदर के लोग जो हैं, यानी कि ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं कि हुकूमत शायद अक्टूबर में खत्म हो जाए। जमातें सलमान साहब अपना जो पॉलिटिकल कैपिटल है ना उसे महफूज करने के लिए मुश्किल फैसले भी करती हैं। बेनज़ीर भुट्टो बहुत एंटी एस्टैब्लिशमेंट लीडर थी, खासतौर पे अपने वालिद की फांसी के बाद, लेकिन फिर भी उन्होंने कुछ मौक़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ किए, अपनी सियासत को रिवाइव किया। जरदारी साहब की बड़ी अच्छी एग्जांपल है इस हवाले से, और अपनी पॉलिटिक्स को जिंदा रखा। तहरीक इंसाफ जिस तरह की पॉलिटिक्स कर रही है, क्या आपको नहीं लगता कि लीडरशिप अपने आप को एक बंद गली में ले आई है और उससे शायद उनका जो पॉलिटिकल कैपिटल है वो रही है ना, पार्टी का वजूद खतरे में है, तो कहीं ना कहीं फ्लेक्सिबिलिटी इस मौके पे उनको हेल्प कर सकती है। PTI ने भी लचक दिखाई है, ऐसी बात नहीं है कि लचक नहीं दिखाई है। डॉक्टर आरिफ अलवी जो मफामती फार्मूला लेके आए उसको एस्टैब्लिशमेंट में हुकूमत में पजीराई नहीं मिली। जो असद कैसर साहब फार्मूला लेके आए उसको कोई पजीराई नहीं मिली। अब ये जो बैरिस्टर गौहर साहब हैं जो इन्होंने फार्मूला दिया है उसके भी कोई पैचअप नहीं मिल रहा। यानी इमरान खान ने अपनी तरफ से जो मफामत वाले लोग हैं उनको भी आगे किया हुआ है, उनको भी लीड दी हुई है, उनकी भी पोजीशन है, लेकिन वो भी कोई रास्ता निकालने में कामयाब नहीं हो पा रहे हैं। और वहां शिद्दत पसंदी नजर आ रही है। आप कह रहे हैं लचक दूसरी साइड से नहीं है? दोनों साइड से नहीं है, दोनों साइड से। इमरान खान की साइड से ये नहीं है कि इमरान खान अपने मौकफ के ऊपर वो डटे हुए हैं कि वो कंप्रोमाइज नहीं करेंगे, और वो ये कहते हैं कि हमने इमरान खान को छोड़ना नहीं है। तो जहां ये दो चीजें आ गई तो बीच की जो लचक होती है, देखिए जो मफामत होती है ना, जो अभी आपने बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के बारे में कहा, कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद। आइडियल सिचुएशन तो कोई नहीं होती ना कि मेरी सारी शराइत मानी जाएंगी, वो ये कहेंगे कि मेरी सारी शराइत इमरान खान मानेगा, कुछ आप उनकी मानेंगे, कुछ अपनी मनवाएंगे, तो आप उसमें से कोई दरमियानी रास्ता निकाल सकते हैं। अब दरमियानी रास्ता निकलने के लिए जो है ना वो कोई तैयार नहीं। मसलन अदालतों ने एक फैसला दिया, सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों का, हुकूमत उसके ऊपर अमल दरामद नहीं करना चाहती, तो आप PTI को रिलीफ ही नहीं देना चाहते। अच्छा, वो पार्लियामेंट के अंदर बैठ के या पार्लियामेंट से बाहर बैठ के सियासत करना चाहते हैं। यानी आपने कहा कि मुहर्रम है और आपको जलसे की इजाजत नहीं दी जा सकती, सिक्योरिटी का इशू है। वहां TLP बैठ जाए तो कोई सिक्योरिटी का इशू नहीं है, जमात इस्लामी बैठेगी तो कोई सिक्योरिटी का इशू नहीं है, फजलुर रहमान जलसा करे तो कोई सिक्योरिटी का इशू नहीं। इसका मतलब है आपने भी एक जमात को टारगेट तो किया हुआ है। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि दोनों तरफ के लोगों को ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तान को अगर हमने आगे बढ़ाना है और जिस किस्म के मईशत से जुड़े हुए चैलेंजेस हैं उसमें ये लड़ाई टकराव और महाजराई दुश्मनी की जो सियासत है वो तो किसी भी सूरत में पाकिस्तान के मफाद में नहीं है, और वो हम देख भी रहे हैं। खत्म होना चाहिए। सलमान अभी साहब
یہ جو ساری سچویشن بن رہی ہے جس طرح سے دوبارہ ذکر آئے کہ پارٹی بین اور آرٹیکل 6 کا، اس میں جو گورنمنٹ کی اتحادی ہے پیپلز پارٹی، اس کا کیا ری ایکشن آپ دیکھ رہے ہیں، اور کیا اس فیصلے میں حکومت کے ساتھ وہ شامل ہو جائے گی جس طرح سے کہا جا رہا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی میں رضا ربانی نے اور اپنا شاری رحمان نے اور فرحت اللہ بابر نے اس فیصلے کی شدید مذمت کی، لیکن ساتھ ہی آگے دیکھیں تو پیپلز پارٹی کے دوسرے لوگ جو ہیں وہ اس فیصلے کی حمایت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو پیپلز پارٹی میں ایک جھول ہے، اور اسی لیے پیپلز پارٹی نے کہا کہ جی جب بلاول صاحب آ جائیں گے تو پھر ہم کریں گے، پھر دیکھیں گے. وہ ویٹ اینڈ سی کی پولیٹکس کر رہے ہیں، کوئی ان کا حتمی فیصلہ نہیں ہے. لیکن میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں، بھٹو صاحب بھی اس ملک کے غدار تھے، بے نظیر بھٹو کو بھی غدار قرار دیا گیا، نواز شریف کو بھی غدار قرار دیا گیا، آج عمران خان کو بھی غدار قرار دے دیں آپ. یہ اس غداری سے باہر نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے؟ کیا ہم نے سیاست دانوں کو اسی طریقے سے لے کے چلنا ہے؟ کیا ہماری سیاست میں یہ جو شدت پسندی ہے اور فتویٰ بازی ہے، اور یہ جو ہم ایک دوسرے کو ان کی حب الوطنی کو چیک کرتے ہیں، اس سے ہم نے پاکستان کی پولیٹکس میں کیا حاصل کر لیا؟ نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہا گیا؟ آج نواز شریف صاحب کی حکومت، لیکن کہیں نہ کہیں یہ کہا جاتا ہے کہ جو خان صاحب کا کیس ہے وہ تھوڑا مختلف ہے، مختلف ان اے سینس کہ ان کو چونکہ ایک پبلک سپورٹ ہے، اور اس ویزیبل دور کے اندر جب سوشل میڈیا کے اوپر، اور سوشل میڈیا پہ بڑا فوکس بھی ہے، کل جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس تھی اس میں بھی سوشل میڈیا مرکز نگاہ رہا، اس پہ بہت زیادہ بات کی گئی. تو اس فیکٹر کو لے کر لگتا ہے ایسے کہ یہ کیس جو ہے یہ نواز شریف اور بے نظیر کیسز سے تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے، تھوڑا سا تبدیل ہے، اور شاید پی ٹی آئی کا ایک الٹیمیٹ کانفیڈنس بھی ہے جس کی بیس پہ وہ ایک ہارڈ سٹینس لیا ہے. جس وقت اسٹیبلشمنٹ کو اور عمران خان کا پیچ اپ ہو جائے گا، یہ ساری باتیں پیچھے رہ جائیں گی. یہی باتیں تو نواز شریف صاحب کے بارے میں پیچ اپ کس بیس پہ ہو؟ پیچ اپ کسی بھی بیس پہ ہو، جہاں عمران خان لچک دکھائیں گے تو وہاں کوئی ڈیل ہو جائے گی، کچھ یہ دکھائیں گے تو کوئی معاملہ طے ہو جائے گا. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں، ڈیجیٹل میڈیا کی آپ نے بات کی ہے، میں آپ سے بالکل اتفاق کرتا ہوں، یہ بڑا سیریس ایشو ہے پاکستان کی کانٹیکسٹ. عدالتیں موجود ہیں نا، ایویڈنس لے کے جائیں. آپ سائفر کا لے کے گئے تھے نا، کیا نکلا؟ آپ توشہ خانہ کا لے کے گئے تھے نا پہلے، کیا نکلا اس میں؟ اب دیکھیں نا، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ جو معاملات ہیں سارے کے سارے، یہ کوئی قانونی نقطے نہیں ہیں، یہ سیاسی نقطے ہیں. ایک سٹیج پہ ہمیں نواز شریف کی شکل پسند نہیں تھی، ایک شکل میں ہمیں بے نظیر کی شکل پسند نہیں تھی، ایک سٹیج پہ ایک سٹیج پہ ہمیں جن پارٹیز کی ہم مثال دے رہے ہیں، اس وقت وہ پارٹیاں فیصلہ ساز قوتیں ہیں، نون لیگ بھی ہے، پیپلز پارٹی بھی ہے. انہوں نے یہ سارے، ان کے لیڈران نے یہ سارے فیزز بھگتے ہیں، جلاوطنیاں کاٹی ہیں، ان کو والدین کے جنازے نہیں پڑھنے دیے گئے. I mean we know this whole history. اس کے باوجود اب یہ پارٹیز کسی تیسری پارٹی کے خلاف ایسے فیصلے کر رہی ہیں جس کا کل یہ خود نقصان اٹھا چکے ہیں. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ لیکن نا، مثال کے طور پہ آج عمران خان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، کل کسی اور کی باری ہوگی. یہی نواز شریف صاحب کی پارٹی کے اندر کچھ لوگ عطاب میں آ جائیں گے، یہی پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ عطاب میں آ جائیں گے، کیونکہ پہیا ہے نا، وہ گھوم رہا ہے. جس وقت عمران خان یہ سب کچھ کر رہے تھے تو ان کا خیال تھا کہ میرے ساتھ کچھ نہیں ہوگا، وہ آپ کے سامنے ہو گیا نا عمران خان کے ساتھ بھی. تو اس لیے یہ سبق برائی ہو گیا. میں کہہ رہا ہوں یہ سبق سیکھنا چاہیے سیاسی جماعتوں کو. کب تک گھومتے رہیں گے سلمان عابد صاحب؟ جب تک دونوں طرف کے لوگ جو ہیں نازک موڑ کا دکھائیں گے. نہیں دیکھیں، نازک موڑ تو جب میں پیدا ہوا تھا اس وقت بھی نازک موڑ تھا. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ جب سارے فریقین، حکومت بھی، اسٹیبلشمنٹ بھی، جوڈیشری بھی، عمران خان بھی اور حکومتی جماعتیں بھی، جب تک یہ لچک نہیں دکھائیں گے، اپنی پوزیشن سے دو فٹ پیچھے نہیں اٹھیں گے، دو سٹیپ پیچھے نہیں ہٹیں گے، اپنی شرائط جو بڑی کنڈیشنل انہوں نے لگائی ہوئی ہے اس سے باہر نہیں نکلیں گے، یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. یعنی سیاسی جماعتوں پر پابندی لگانا، غداری کے مقدمے چلانا آپ چلا لیں، لیکن یہ عدالتوں کے اندر کیسے پروف کریں گے آپ؟ لچک تو تب دکھاتے ہیں نا جب ان کو لگے کہ آپ لچک تب دکھائیں گے نا جب آپ کو لگے میرا نیریٹو ٹھیک نہیں ہے. جب آپ کو کہیں گے کہ آپ خود کو درست سمجھیں گے، اسٹیبلشمنٹ کہے گی میں درست ہوں، خان صاحب کہے گی میں درست ہوں، جوڈیشری کے فیصلے اپنی جگہ وہ کہیں گے درست ہیں، تو پھر لچک کیسے آئے گی؟ وہ کیا اگر ان فریقوں نے لچک نہیں دکھانی تو یہ ملک تو اسی طرح کھڑا رہے گا جیسے آج کھڑا ہوا ہے، جہاں پہ کوئی پیسہ نہیں لگانے کے لیے تیار. آپ تو باہر سے سرمایہ کاری کی بات کر رہے ہیں، اس ملک کے اندر جو لوگ موجود ہیں وہ سرمایہ لگانے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو اس لیے یہ دیکھیں کہ اس سارے کھیل کے اندر جو بات آپ نے کی ہے کہ سب اپنے اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ پاکستان کی پالیٹکس کے حق میں تو نہیں نکل رہا، پاکستان کی معیشت کے حق میں تو نہیں نکل رہا، سیکیورٹی کے حق میں تو نہیں نکل رہا. اور جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کل پریس کانفرنس کی ہے کہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ پاکستان کے اندر سیکیورٹی کا ایشو بہت سیریس ہو چکا ہے، اور پولیٹیکل پارٹیز کو جس طرح سے بیہیو کرنا چاہیے وہ نہیں کر پا رہی. کوئی ایک حکومت کی بات نہیں ہے صرف، اور یہ ٹیررزم میں آپ کو بتاؤں یہ صرف ایک صوبے کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کا ایشو ہے، اور اس کو جب ڈیل کریں گے تو پاکستان کو ڈیل کرنا ہے، کسی ایک صوبے نے ڈیل نہیں کرنا. اس لیے ہمیں ایک لارجر کانٹیکسٹ میں ایک بڑے ریکنسیلیشن کی طرف جانا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. سلمان عابد صاحب کوئکلی میں چاہوں گی، وقت ذرا کم ہے، کہ یہ جو تحفظ آئین پاکستان کے تحت احتجاجی تحریک چلانے کا جو اعلان ہے اور پھر جمعے کو دھرنا بھی دے رہی ہے جو حکومتی مشکلات میں کہیں سے اضافہ دیکھ رہے ہیں آپ؟ نہیں، حکومت ان کو اجازت ہی نہیں دے گی.
عدالتوں نے ان کو کتنی دفعہ اجازت دی ہے جلسوں کی, آپ نے کتنے جلسے ان کو کرنے دے دی ہے؟ لیکن جمعے کو ڈی چوک میں دھرنا دینے کی کرنے ہیں, دیکھیے آپ کو ابھی دیکھ لیجیے گا جو 2-4 دن کے بعد کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حکومت کو فیصلہ کر دے گی. ابھی تک تو دیکھیں نا, آج کے دن تک تو سیاسی سرگرمیوں پہ پابندی ہے. پی ٹی آئی جب بھی کوئی سیاسی سرگرمی کرتی ہے اس پہ پابندی ہے. اس کے پاس ابھی اس وقت ایک واحد فورم ہے, پارلیمنٹ کے اندر اپنا احتجاج کرے, وہاں ان کی اچھی اکثریت ہے, وہاں بیٹھ کے شور مچالے. ابھی گراؤنڈ کے اندر وہ کوئی تحریک چلا سکیں گے, مجھے لگتا ہے کہ یہ پری میچور بات ہے. ٹھیک ہے سلمان صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ, آپ کے تجزیے کا شکریہ. تحریک انصاف اور موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اس پہ اپنی بات کی.